बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, क्योंकि जब आप ये सोचते हैं कि जब हमारा एक जगह जख्मी हो जाता है, इनमें बहुत दरार आ जाता है, इर्द गिर्द के जो टिश्यू खराब हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह ताला के रहम करम फजल से कुछ दिन बाद वो जगह ठीक ठाक रह जाती है। वहीं पर आप देखते हैं वही नॉर्मल स्किन, वही नॉर्मल टिश्यू, वही नॉर्मल जो है पहले से होता है, इस तरह ही नजर आता है। तो अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। आप लोग हमारे कौन कौन से नेमतों को जुटलाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारे जो जिंदगी में, हमारे बॉडी में, हमारे हर जो है जिंदगी के पहलू हैं, इनमें हमारे लिए बहुत ही अच्छे अच्छे जो है इनामात रखे हैं, नेमतें रखे हैं। लेकिन आप ये समझते हैं कि एक बच्चा पैदा होता है, दुनिया में आता है, वो इस तरह एक हमारे पास नॉर्मल इंसान आ जाता है। वो किस तरह आ जाता है? क्योंकि जब वो मेल और फीमेल की जो गेमेट्स मिलते हैं, फ्यूजन करते हैं, स्पर्म और एग मिलते हैं, फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस हो जाता है, और इनकी वजह से एक जो है लोटला बन जाता है, ज़ायगोट बन जाता है। इनका प्रॉपर शेप नहीं होता, इनका प्रॉपर जो है कोई इंतजाम नहीं होता, बल्कि एक ज़ायगोट बन जाता है। लेकिन अल्लाह ताला ने इन ज़ायगोट के अंदर एक जो है प्रॉपर्टी रखी होती है, जो मुसलसल डिवाइड होता रहता है और एक बेहतरीन जो है ऑर्गेनिज्म की शक्ल इख्तियार कर लेता है। ख्वाह अगर वो इंसान हो तो इंसान की शक्ल इख्तियार करता है, कोई और ऑर्गेनिज्म हो तो इसकी शक्ल इख्तियार करता है। ये सब की सब जो है अल्लाह ताला की तरफ से नेमतें हैं। हमारे अंदर एक ज़बरदस्त निज़ाम पैदा किया हुआ है, जिसको हम क्या कहते हैं, माइटोसिस कहते हैं। तो इससे पहले लेक्चर ने हमने माइटोसिस के बारे में कंप्लीट लेक्चर दिए है। अगर आप माइटोसिस के बारे में लेक्चर पढ़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो बराए मेहरबानी लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ पर जाकर आप माइटोसिस का प्रोसेस सीख सकते हैं। लेकिन आज के टॉपिक में हम जो है सिग्निफिकेंस ऑफ माइटोसिस पढ़ने जा रहे हैं। जिस तरह मैंने आपको इस अभी बताया कि हमारा जख्म ठीक हो जाता है, ज़ायगोट डिवाइड होता है, ये सारे के सारे जो है अल्लाह ताला ने माइटोसिस की रहमत करम पर छोड़ी है, कि अल्लाह ताला ने माइटोसिस का प्रोसेस पैदा किया हुआ है। तो आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो में आप जो लोग हैं माइटोसिस के फ़वाइद सीख जाएंगे और इनको समझेंगे। तो चलिए अपने टॉपिक की जानिब कि माइटोसिस के क्या सिग्निफिकेंसेस है। सबसे पहले हमारे पास इसका सिग्निफिकेंस जो है वो क्या है, ग्रोथ है। ग्रोथ ऑफ ऑर्गेनिज्म, ग्रोथ का मतलब है बढ़ना। तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया ज़ायगोट के बारे में। ज़ायगोट डेवलप इनटू मैच्योर ऑर्गेनिज्म बाय माइटोसिस। जब ज़ायगोट बनता है, मेल और फीमेल की जो गेमेट्स की जो मिलाप की वजह से ज़ायगोट बनता है। तो ज़ायगोट तो इस वक्त कोई ऑर्गेनिज्म नहीं होता, बल्कि बस एक गोल सा बाल होता है। लेकिन ये जो है ज़ायगोट रफ्ता रफ्ता डिवाइड हो जाता है और एक मैच्योर ऑर्गेनिज्म की शक्ल सूरत इख्तियार करता है। किसकी वजह से? माइटोसिस की वजह से, कि ये सेल डिवाइड होते हैं, और ये सेल जब डिवाइड होते हैं तो इनको स्पेशली मिलती है कि ये मौत बनाओ, हार्ट बनाओ, लंग्स बनाओ, वगैरह वगैरह। तो इस तरह ये डिवीजन जारी रहता है और एक जबरदस्त ऑर्गेनिज्म बन जाता है माइटोसिस की वजह से, सेल डिवीजन की वजह से। तो सेल इंक्रीज हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो ज़ायगोट बढ़ जाता है और ऑर्गेनिज्म की एक मैच्योर ऑर्गेनिज्म की शक्ल इख्तियार कर लेता है। दूसरा आता है रिपेयर एंड हीलिंग। मैंने आपको शुरू में एक मिसाल दी, जब हमारा एक कोई जगह जख्मी हो जाता है, इनमें सेल जो है ख़राब हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं, तो इसका हीलिंग हो जाता है। हीलिंग अल्लाह ताला ने इस माइटोसिस के ज़रिए इसका हीलिंग करता है। जब वो सेल डैमेज हो जाते हैं, लेकिन इर्द गिर्द के जो टिश्यू है, सेल जो होते हैं, वो डिवीजन करते हैं, वो डिवाइड होते रहते हैं, और इस तरह जो है हमारा जो है रिपेयर जो हो, जख्म जो है रिपेयर हो जाता है। ठीक है। और साथ साथ न्यू सेल प्रोड्यूसेस एंड रिपेयर द वुंड। इस गिर के न्यू सेल पैदा हो जाते हैं और जो है जख्म जो क्या होता है, रिपेयर हो जाता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मतलब ये है कि वह रिप्रोडक्शन जिसमें मेल और फीमेल के गेमेट्स के मिलाप की कोई जरूरत नहीं होती, सेक्स सेल की मिलाप की कोई जरूरत नहीं होती, गेमेट सेल की मिलाप की कोई जरूरत नहीं होती, बल्कि एक डायरेक्ट एक पेरेंट सेल से आइडेंटिकल स्पीशीज बनता है। उसको हम क्या कहते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। तो माइटोसिस एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी हेल्प करता है। जेनेटिकली आइडेंटिकली ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस बाय सिंगल पेरेंट सेल लाइक बडिंग। मैंने आपको सिर्फ एक मिसाल दी है। इस तरह बैक्टीरिया में जो आप बाइनरी फिशन
ملٹیپل فیشن وغیرہ وغیرہ آپ نے نام سنے ہوں گے. یہ سارے کے سارے ایسیکسوئل ریپروڈکشن ہے. اور پلانٹس میں جو ہمارے پاس ویجیٹیٹو پروپیگیشن ہوتا ہے، نیچرل ہوتا ہے یا آرٹیفیشل ہوتا ہے، سارے کے سارے کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ مائٹاسس کی وجہ سے ہوتا ہے. تو اس طرح مائکرو آرگینزم بھی ایسیکسوئل ریپروڈکشن کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ مائٹاسس کی وجہ سے ہوتا ہے. ہم نے ایک مثال آپ کو بڈنگ لکھی ہے. بڈنگ ہائیڈرا میں آؤٹ گروتھ آ جاتا ہے. ہائیڈرا ایک ایکویٹک جو ہے آرگینزم ہے. جب وہ آؤٹ گروتھ ہائیڈرا پر آ جاتا ہے، یہ ہائیڈرا سے جو ہے ڈیٹیچ ہو جاتا ہے اور ایک نیو آرگینزم میں بن جاتا ہے. نیو آرگینزم تب بن جاتا ہے جب ان میں آؤٹ گروتھ میں مائٹاسس ہوتا ہے اور وہ ایک میچور ہائیڈرا میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اور اس طرح پلانٹ میں جو نیچرل ویجیٹیٹو پروپیگیشن ہے، آرٹیفیشل ویجیٹیٹو پروپیگیشن ہے، سارے کے سارے جو کٹنگ ہے، جو گرافٹنگ ہے وغیرہ، سارے کے سارے مائٹاسس کی وجہ سے ہوتا ہے. جینیٹک اسٹیبلٹی. جینیٹک اسٹیبلٹی کا مطلب کیا ہے؟ اگر ان سومیٹک سیل سو نو جینیٹک ویریشن اگر. یہ ہمارے پاس سومیٹک سیل میں ہوتا ہے. سومیٹک سیل کا مطلب یہ ہے اسکن سیل، اسٹمک سیل، لیور سیل، مسل سیل، یہ سارے کے سارے ہمارے پاس سومیٹک سیل ہے. اس سے پہلے میٹاسس ہم نے ان پر ڈیٹیل سے بات کی ہے. تو یہ سومیٹک سیل میں ہوتا ہے اور ان میں جو ہے ہومولاگس کروموسوم کی پیئرنگ نہیں ہوتی، کراسنگ اوور نہیں ہوتی. جو صرف اور صرف سومیٹک سیل میں ہوتا ہے، صرف سیل بڑھتے ہیں، سیل انکریز ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے ان میں کوئی ویریشن نہیں آتی. تو بالکل ایک سیل سے دوسرا سیل بنتا ہے تو بالکل آئیڈینٹیکل بنتا ہے، ان میں کوئی ویریشن نہیں ہوتی. پروڈکشن آف آئیڈینٹیکل سیل. اب اس کا مطلب یہ ہے جب ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایک کلون پیدا کریں کسی کا، تو ہم ان میں مائٹاسس کے پروسیس استعمال کرتے ہیں تو بالکل آئیڈینٹیکل ہی کلون بن جاتا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ٹیشو کلچر کرے اور ان سے اپنی مرضی کے آئیڈینٹیکل سیل پیدا کر دے، تو ہم ایک سیل لیتے ہیں یا ٹیشو لیتے ہیں، ان کو میڈیم دیتے ہیں، ان کو گروتھ کرتے ہیں. اور جب وہ گروتھ ہو جاتا ہے اور ان کا بہت سے جو ہے چھوٹے چھوٹے ان کے جو ہے آئیڈینٹیکل کاپیز بن جاتی ہے. یہ کس کی وجہ سے؟ مائٹاسس کی وجہ سے. ٹیشو فارمیشن. ٹیشو فارمیشن کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس جو مائٹاسس اگر کسی آرگینزم میں ہوتا ہے تو ان کی وجہ سے ان کے سیل انکریز ہو جاتے ہیں، ان کے سیل کے نمبر انکریز ہو جاتے ہیں اور اس طرح سیل جو ہے گروتھ کرتا ہے، آرگینزم گروتھ کرتا ہے، جس کی وجہ سے ایک ملٹی سیلر میکینزم بن جاتا ہے. جب ملٹی سیلر میکینزم بن جاتا ہے تو ہمارے پاس جب سیل مل کر کیا بناتے ہیں؟ ٹیشو بناتے ہیں. ٹیشو مل کر ارگن بناتے ہیں. ارگن مل کر ارگن سسٹم بناتے ہیں اور ارگن سسٹم الٹیمیٹلی ایک آرگینزم بناتا ہے. تو اس طرح اگر ملٹی سیلر کی بات کریں تو ان میں سیل بڑھ جاتے ہیں، سیل نمبر انکریز ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ٹیشو فارمیشن ہوتا ہے. اور ٹیشو فارمیشن کی وجہ سے جو ہے ملٹی سیلر آرگینزم بن جاتا ہے. اس طرح جس طرح ہم زائگوٹ کی بات کریں، اگر ملٹی سیلر میں زائگوٹ بن جاتا ہے اور یہ زائگوٹ ڈیوائڈ ہو کر کیا بناتے ہیں؟ رفتہ رفتہ ٹیشو بناتا ہے اور ٹیشو رفتہ رفتہ ارگن بناتے ہیں. ارگن رفتہ رفتہ ارگن سسٹم اور ارگن سسٹم آرگینزم. تو اس طرح ایک میچور آرگینزم بن جاتا ہے. اور آخر میں ہے ریجنریشن. ریجنریشن بہت ہی اہم فینامنا ہے، بہت ہی اہم فینامنا ہے. ریجنریشن کا مطلب یہ ہے ڈیولپ ہول آرگینزم اور آرگن فرام فریگمنٹس. جب جو آرگینزم سے کوئی فریگمنٹس جو ہے کٹ ہو جاتا ہے یا کوئی ارگن سے فریگمنٹ کٹ ہو جاتا ہے، اگر ایسے آرگینزم جس میں یہ کیپیبلٹی ہو، اللہ تعالیٰ نے سارے آرگینزم میں ایسی کیپیبلٹی نہیں رکھی ہے، بلکہ مخصوص چند ایسے آرگینزم دنیا میں موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے ان میں ایسے کیپیبلٹی رکھی ہے کہ اگر ہول آرگینزم کو فریگمنٹ میں ڈیوائڈ کیا جائے تو وہ ایک ایک فریگمنٹ سے اپنا ہول باڈی بنا سکتے ہیں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں پلینیریا کا. پلینیریا ہمارے پاس ایک ایکویٹک آرگینزم ہے اور یہ پلینیریا اگر ہم ان کو کیا کریں؟ فریگمنٹس میں ڈیوائڈ کریں. ٹھیک ہے، یہ ایک فریگمنٹ ہو گیا، یہ دوسرا فریگمنٹ ہو گیا اور یہ ہمارے پاس تیسرا فریگمنٹ ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے ان تینوں فریگمنٹس میں یہ کیپیبلٹی پیدا کی ہے کہ ان سے ایک اور زبردست قسم کی پلینیریا پیدا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس ریجنریشن کا ایک مثال ہے. لیکن یہ تو آرگینزم میں ہے، لیکن چند آرگن میں بھی یہ کیپیبلٹی موجود ہے کہ اگر آرگن سے تھوڑا سا حصہ کٹ جاتا ہے وہ ایسا دوبارہ سے بنا سکتا ہے. لیکن سارے آرگن میں بھی یہ کیپیبلٹی موجود نہیں ہے. آپ اپنے ناخن کو دیکھیں، آپ ناخن ہفتے میں ایک بار تو ضرور کاٹتے ہیں، تو یہ ناخن پھر سے تھوڑے تھوڑے بڑے ہو جاتے ہیں. ادھر ہمارے ہیئرز ہے، اس طرح ہمارے لیور کا کچھ بھی حصہ ریجنریٹ ہو سکتا ہے. اس طرح اگر آپ لیزرڈ میں ان کی جو ہے ٹیل جو ان کو کاٹ لے تو وہ ٹیل بھی وہ اپنا دوبارہ بنا سکتے ہیں. تو یہ کیپیبلٹی بھی چند آرگن کے وہ اپنے آرگن کو دوبارہ بنا سکتے ہیں، آرگن کے حصے کو، یا ایک ہول آرگن بھی بنا سکتے ہیں. لیکن یہ کیپیبلٹی بھی چند آرگن میں، جس طرح میں نے آپ کو اس طرح بورڈ پر
لکھا کہ یہ پلینیرے میں اگر آپ یہ کہیں کہ میں کسی سے کان کاٹتا ہوں اور اس کان سے دوسرا انسان بن جائے گا تو یہ ناممکن ہے یار، اس سے نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں کسی سے یہ انگلی جو کاٹتا ہو یہ انگلی دوبارہ گروتھ ہو جائے گی تو یہ بھی ناممکن ہے۔ تو بعض ارگنزم میں ریجنریشن ہوتا ہے کہ ایک فریمنٹ سے ہول ارگن ڈیولپ ہوتا ہے، اور بعض ارگن میں بھی ریجنریشن ہوتا ہے کہ ایک ارگن کے حصے جو ہے اس دوبارہ ان کو ریگرو کر سکتا ہے۔ یہ کس کی وجہ سے ہے؟ مائٹاسس کی وجہ سے ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آنے کی صورت میں تو لازمی جو ہے لائک کا بٹن دبائیے، لازمی لائک کا بٹن دبائیے اگر آپ کو پسند آیا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔